گرمیوں کی مناسبت سے پیش خدمت ہے تربوز کے جوس کی ریسیپی. اجزائے ترکیبی میں لیمو کا جوس، صرف پودینہ کے چند پتے، تربوز، کالا نمک اور کوئی بھی واٹر سوڈا استعمال کر لے. اب تربوز کو بلینڈر میں ڈال کر بلینڈ کر لیں گے. خالی تربوز کو بلینڈر میں ڈالنے سے بلینڈ نہیں ہوا تو تھوڑا سا واٹر سوڈا شامل کر دیتے ہیں. اب بلینڈر اچھا سا چل رہا ہے. بلینڈر فل ہو گیا تھا تو ہم نے کچھ جوس نکال کر علیحدہ رکھ دیا اور مزید واٹر سوڈا شامل کرنے کے ساتھ ہی کالا نمک، پودینے کے پتے، لیمو کا رس اور برف شامل کر کے دوبارہ بلینڈ کر لیا. جب اچھا سا بلینڈ ہو گیا تو چاننی کی مدد سے چھان لیتے ہیں. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت جوس تیار ہوا. مہمانوں کو سرو کریں، بچوں کو دیں یا خود گرمی سے محفوظ رہنے کے لیے پئیں.